ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਦੂਸਰਾ ਫਰਾਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਾ ਕੋ ਬੱਕਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੱਚੇ ਅੰਦਰ ਮਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ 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 ਅੰਦਰ ਮਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰ ਸੁੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹਸਨ ਬਾਈ ਅਗਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲੇ ਹਮਾਰਾ ਚੈਨਲ ਔਰ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਕੋ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਲੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਕੋ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਮਿਲੇ السلام علیکم ویورز امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے میں ہوں زنیر اشرف اور آج پھر آپ کے لیے ایک انفارمیٹیو ویڈیو سمجھ لیں یا جو بھی ایک آپ بیتی سمجھ لیں جو آپ کو سمجھ لیں سمجھ لیں آپ کے لیے ایک بہت اچھی انفارمیٹیو ویڈیو لے کے آیا ہوں ویڈیو کا بیسک ٹاپک یہ ہے کہ آپ کو اس میں کچھ حصے تک یہ بھی بتایا جائے گا کہ منڈیوں میں فراڈ کیسے ہوتا ہے اس کے علاوہ آسن بھائی آپ کو میں دکھا رہا ہوں ان کی پہلے بھی ویڈیوز آ چکی ہیں ان کے ساتھ بھی ایک دو دفعہ منڈی میں جب یہ شروع میں منڈی جاتے تھے تو ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا کہ یہ آپ کو وہ بتانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو ٹوٹل منڈیوں میں جس طرح فراڈ ہوتا ہے اس سے کیسے بچیں یہ بھی بتایا جائے گا اور اس کے علاوہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا یہ بھی انشاءاللہ جانیں گے تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ ساری باتیں یہ جو بتائیں گے وہ ان پر نہیں آپ بیتی ان پر ان کی جو ان کے ساتھ ایک دفعہ سٹوری ہوئی ہے وہ صرف ایک یا دو دفعہ ہوئی ہے وہ سٹارٹ میں اب تو یہ بھی کافی اچھا ان کے پاس مال ہے اور یہ کافی بکریوں کی پہچان رکھتے ہیں تو جو ان کے ساتھ ہوا وہ ایک دو چیزیں ہیں باقی یہ ایکسٹرا بتائیں گے کہ منڈیوں میں کیسے فراڈ ہوتا ہے اور کیسے بچا جا سکتا ہے تو چلے ان سے بات کرتے ہیں السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر اپنا نام محمد احسن صاحب احسن صاحب ماشاء اللہ مال تہاڈا بہت پیارا ٹھیک ہے نا تو احسن صاحب اسی تہاڈے کو پوچھیں گے کہ ویورز ان کے پاس میں آج سے تین یا چار ہفتے پہلے آیا تھا تو اب انہوں نے نا ویسے میں ان سے کہہ رہا تھا کہ میں نے منڈی جانا ہے جانور خریدنے تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ یار تھوڑا سا احتیاط کرنا میرے ساتھ ایسا ہو چکا ہے تو تب میں نے اتنا غور نہیں کیا تو آج میں مجھے کوئی ویڈیو اور ملی نہیں میں نے سوچا کہ چلیں یار انفارمیٹیو ویڈیو ان کے ان سے جو ان کی آپ بیتی ہے اس پہ بناتا ہوں تو اسی سلسلے میں احسن بھائی سے بات کروں اچھا احسن بھائی تہنوں میں پہلے بھی تمہیں دس چکے ہیں کہ تھی ویڈیو دسنا ہے کہ منڈی تے پہلی دفعہ فراڈ کدا ہوا سی ਜੀ ਫਰਾਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਅਸੀਂ ਬੱਕਰਾ ਲੈਣ ਗਏ ਅੱਛਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਲੈਣਾ ਸੀ ਦੋ ਦਾ ਪਠੋਰਾ ਚੰਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚੰਗੇ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦਣਾ ਸੀ ਪਠੋਰਾ ਲੈਣਾ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਦੂਖਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਗਏ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖਿਆ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਨਾ ਹੈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਖੀਰਾ ਹਾਂਜੀ ਖੀਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਦੰਦ ਅੱਗੂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪ ਅੱਛਾ ਆਪ ਦੰਦ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਦੰਦ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੋੜ ਕੇ ਤੇ ਹਾਂਜੀ ਤੋੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਇਦਾਂ ਦਾ ਫਰਾਡ ਹੁੰਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਫਰਾਡ ਹੁੰਦਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੀਨ ਕਿ ਬੱਕਰੇ ਦੇ ਦੰਦ ਖਾਇਆ ਜਾਏ ਇਸ ਬੱਕਰੇ ਦੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਵਿਵਰ ਇਹ ਖੀਰਾ ਹੈ ਬੱਕਰਾ ਅੱਛਾ ਖੀਰਾ ਬੱਕਰੇ ਦੰਦ ਕੋਈ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਲਾਉਂਦੇ ਅੱਛਾ ਉਹਨੇ ਦੋਂਦਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਰਗੜ ਦਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਸਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਗਏ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਫਰਾਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਠੀਕ ਠੀਕ ਤਾਂ ਵਿਵਰ ਆਸਨ ਬਾਈ ਕੇ ਸਾਥ ਇਸ ਕਿਸਮ ਕਾ ਫਰਾਡ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹ ਸਟਾਰਟ ਮੇ ਜਬ ਇਹ ਸਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂ ਹੁਣ ਕਿਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜੀ ਇਹ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅੱਛਾ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਂਦੇ ਚੋਗੇ ਛੇਕੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੈਗੀ ਸਭ ਪਛਾਣ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹਸਨ ਬਾਈ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੰਡੀਆਂ 'ਚ ਸਰ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਫਰਾਡ ਮੀਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੰਡੀਓ ਜਾਨਵਰ ਖਰੀਦਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਫਰਾਡ ਉਹਨਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਤਿਆਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ ਫਰਾਡ ਦਾ ਜੀ ਇੰਝ ਆ ਨਾ ਹੁਣ ਬੱਕਰੀ ਕੁਛ ਜਾਨਵਰ ਕੋਈ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਿ ਪਿੱਛੋਂ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਦਾਣੇ ਛਾਣੇ ਖਵਾ ਕੇ ਜਾਂ ਉਰਾ ਪਰਾਂ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਦਾਣੇ ਛਾਣੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਵਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਮਿਨ ਕੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕਾਫੀ ਮਿਨ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੇਟ ਫਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਪੇਟ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਟਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਠੀਕ ਇਹ ਵਪਾਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਅੱਛਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ ਮੀਨ ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮੰਡੀ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਬਾਰਾਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਚੱਲਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫਰਾਡ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਣੇ ਛਾਣੇ ਖਵਾ ਕੇ ਲਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੇ ਬਾਣ ਲੈ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੋ ਦਫਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪੰਨ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਦਾਣੇ ਛਾਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਵਾਏ ਹੁੰਦੇ ਉਰਾਂ ਪਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਨਵਰ ਛੀਕੇ ਲਾਏ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕਈ ਦਫਾ ਸਾਨੂੰ ਗੇੜੇ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਗੇੜੇ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਜੀ ਗੇੜੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਦਿਮਾਗ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜਾ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਘੁੰਮਦਾ ਰਹੇਗਾ ਅੱਛਾ ਜਾਨਵਰ ਘੁੰਮਣਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਮੰਡੀਓ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਮੰਡੀਓ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਵਕਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕਟ ਟੂ ਕੇ ਜਾਂ ਬੰਨ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਟਿਕਟ ਟੂ ਕੇ ਲਾ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦਾ ਬੰਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਦਾਣੇ ਛਾਣੇ ਖਾਦੇ ਹੋਣਗੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬੱਕਰੀ ਅੰਦਰੋਂ ਰੁਕੀ ਹੋਏ ਜੀ ਹਾਂਜੀ
اگر کسی بندہ میری بکری لین جانا ہے تو یہ گل بہت اچھی کی بچے بکری کے پیٹ چ مرے ہو سکتے چیک کر لینا چاہیے اچھا یہ ویسے مین کہ کوئی اگر بندہ نال اپنے کاریگر بندے نو لے کے جائے چنگے چھیڑو نو تے او کی بکری نو دیکھ کے یہ دس سکتا ان کے پیٹ چ بچے زندہ نے کہ مرے نے جی ہے تو جڑا چھیڑو بندہ ہاں چھیڑو بندہ او پھر دیکھن والا وے ہر سسٹم دیکھ لیندا ہے اونوں پتہ لگ جاندا ہے یا تے پھر فراڈ اس طرح ہوندا نا کہ کوئی تھان بھرے ہوندے دودھ دے نال ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہوندا تھان ہاں جی ہاں جی ہاں جی مطلب یہ چیزاں جتنے بھی چیزیں بتائی ہیں نا یہ بالکل ریئل ہیں میں نے کافی زیادہ چیزیں دیکھی بھی ہیں اچھا حسن بھائی انہاں چیزاں تو بندہ بچن لئی ساری چیزاں جڑیاں بھی دسیاں نے نا چنگا چھیڑو پہچان کر لینا یہاں چیزوں کی تو بندہ جدو نواں منڈی جائے تو اندر کی کام چنگے چھیڑو نال لے کے جانا چاہیے بالکل سر تو بھی بس انہوں نے کافی اچھی چیزیں بتائی ہیں کہ جب بھی آپ اسٹارٹ میں ہیں اگر آپ کو جانوروں کی زیادہ نالج نہیں ہے تب اپنے ساتھ آپ اچھا چرواہا یا اچھا جو چھیڑو وغیرہ یا پلیئر ہیں اس کو ساتھ لے کے جائیں ان کو زیادہ پتا ہوتا ہے اچھا آسن بھی یہ تو بکریوں کے فراڈ سے مین کہ بکریوں کے کہڑے کہڑے نقص ہو سکتے تو بندے پتا نہیں لگتا اچھا اس علاوہ سر بندے مین کے کدا کدا دے فراڈ مین کے کوئی پیسے نقلی دے جاندا کوئی ادھاں دے فراڈ وی منڈی تسی ویکھیا کدی نہیں جی فراڈ اس طرح نا کہ چیز میرے کول لے آنا ہاں جی ہاں جی کسے نے آن کے ہن دیکھن لگ جانا ہاں جی ٹھیک ہے ہاں جی انہاں نے ہن اپنا کوئی 5-7 بندے ہوندے نے ٹھیک ہے ہن انہاں دا کوئی حساب کتاب پتہ نہیں ہے ہاں جی ہاں جی صحیح کہہ رہے مین کے او آپس سے آ کے نا او ایک بندہ ڈیل کروان لگ جاندا کروان لگ جاندا تے او جان کے مین کے بندے نو نا مین کے وہ نا بندے کا ابھی مائنڈ ہوتا بھی نہیں جانور لینے کا لیکن اوپر سے دو یا تین بندے ایسے آ جاتے ہیں جو کہہ رہے ہوتے ہیں بھائی یہ جانور بہت ہی ہائی کوالٹی میں ہے ایسا جانور نہیں وہ آپ کو مین کے اس جانور کی اتنی تعریف کرتے ہیں حسن بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جانور لینا ہی پڑ جاتا ہے لیکن وہ جانور اتنا اچھا نہیں ہوتا ٹھیک ہے اچھا حسن بھائی یہ بھی کافی اچھی تھی گل دستی ہے سانو ٹھیک ہو گیا سر اچھا سر اس علاوہ مین کے تھی کافی اچھی چیزیں دسیاں نے بندے چھیڑو نال چنگے لے کے جانا چاہیے منڈی ٹھیک ہے تے سر اس تو علاوہ تمہیں کی چاہیے وا کہ ہر بندے مال کس بندے کو خریدنا چاہیے منڈی جن کا نام ہے گا وا یا ہر مین کے کسی بھی بندے کہہ رہے کہہ رہے چیز دیکھو ہاں جی ٹھیک ہے ہاں جی ہر ان کی سائڈ دیکھو جانے کو ہر ان کا نقص جہاں تھی کٹ کے دیکھو ہاں جی دیکھو یہ کوئی نقص نکلے آئے پہلے یہ دیکھو جا کے کہیں کوئی نقص نہیں ہے ٹھیک ہے جی توڑ کے دیکھو ہاں جی ان کی دیکھو دند کافی اچھی باتیں کی ہیں مزہ آیا مجھے تو آیا تو انہوں نے بہت اچھی سیریسلی باتیں کی ہیں اور جو بھی انہوں نے چیزیں بتائیں بالکل ریئل ہیں جو بکریوں میں نقص ہوتے ہیں جو بیپاری اثرات کرتے ہیں اچھا آسن صاحب یہ میں تمہیں پوچھا منڈی چ اتنی زیادہ عوام ہوں ہوں سارے بندے تو نہیں نا ہو سکتے ماڑے اچھے بندے بھی ہوں نے کہ نہیں ہے گئے ٹھیک ہے تو یہ کہہ رہے ہیں ان کا یہ مطلب نہیں کہ ہر بندہ فراڈ کرتا ہے بہت سارے ایک دو نہیں بہت زیادہ بندے ہوتے ہیں جو اچھے بھی ہوتے ہیں لیکن کافی زیادہ ایسا فراڈ بھی کیا جاتا ہے تو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ جب بھی نیکسٹ ٹائم منڈی جانور خریدنے جائیں گے یا پھر آپ انجان ہیں تب آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے اور اچھا جانور خریدنے کی کوشش کریں گے اور کوشش کیا کریں اپنے ساتھ آپ ایک جو اچھا چرواہا ہے اسے آپ ساتھ ضرور لے کے جائیں اچھا حسن بھائی اے بکرا تسی پھڑیا ہویا تہاڈے اپنے گھر دا بچہ ہاں جی گھر دا آپ پالیا ہاں جی گھر پالیا اپنے ہتھاں اے کھیرا جی دوندا جی جی کھیرا کھیرا بیوز ماشاءاللہ یہ بکرا چیک کریں کھیرا اور کافی اچھی ہائٹ ہے بہت پیارا جانور 6 مہینے دا تھا اے 7 کے مہینے دا 7.5 مہینے دا تو یہ 7 یا 7.5 یا 8 یا 9 مہینوں کے مین کے اس کی ایج آ جائے گی مجھے لگ رہا ہے
تو اس کے کان وغیرہ بھی کافی اچھے ہیں۔ آسم بھائی یہ تسی سیل کر دے یا نہیں کر دے؟ جی نہیں یہ اپنے واسطے رکھا ہے بکریاں۔ بریڈر ہے جی؟ ہاں جی۔ بڑا سان کرنا؟ ہاں جی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر۔ ٹھیک اچھا آسم بھائی جڑے بندے نویں فارمنگ شروع کرنا چاہندے نے بکریاں دی، انہوں نے میں ہر بندے کو یہ سوال پوچھنا ہوں کیونکہ ہر بندے کا اپنا ایک الگ دماغ سوچن دی، ہر کسی کی علیحدہ کیپیسٹی ہے، انہوں کدھر دیا بکریاں شروع سے رکھنی چاہیے دی؟ جی اس طرح نا کہ ہوں جس طرح دنیا دیا گلان نے، ہاں جی ہاں جی، ساری گلان ہی نے، ہاں جی، کوئی آندا ٹریڈی رکھنی چاہیے، کوئی آندا دیسی رکھنی چاہیے، گل ہے کہ ہر کسی کو کسی ہر بکری کا پتا نہیں تھا، ہر کوئی آ جاتا امبرسری بیتل ہے یہ وہ، ہر کسی سے منہ تو نہیں لکھا یہ امبرسری ہے یہ، ہاں جی ہاں جی، ہر دنیا پی ہے شوق نو اپنے آپ کو اپنے شوق نو پی ہے۔ ٹھیک ہے سر، گل یہ ہے کہ جہی چیز تمہیں لگے خوبصورت وہ تھی لے لو، ٹھیک ہے، اندر اپنی جتنے تاری جتنے تک ہے بکرے کا سسٹم لا لو، کوئی آدھے نے ٹائڑیاں بنا اپنا ٹائڑیاں تو شروع کرو یہ کرو، نہیں جتنے تمہیں ویکتا جانور سونا لے لیا بلیڈر اچھا چڈیا اتو اپنی شروع شروع کر دو، بکریاں ان شاء اللہ اچھی بننیا شروع ہو جائیں گیا۔ ٹھیک ہے، ایویں ہی ہے لوگوں نے امبرسری ہے یہ پیتل پوتل کوئی نہیں رہا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک سسٹم ہے، ہاں جی، یہ چلیا شوق، ٹھیک ہے ٹھیک، شوق تم پورا کر سکتے بارہ جیتے تمہیں ویکو یہ چیز ہے، ہاں جی ٹھیک ہے، ایم خوبصورت ہے جس طرح بھی ہونے یہ تمہیں کوئی میرے کو خامی ہوتی ہے نا یہ وہ، ہاں جی، ہوں میرے کو یہ بکری ہے بکرا ہے، ٹھیک ہے، ہوں میں بھی یہاں دس رہا ہوں ڈبل ہڈی ہوئے یہ ہوئے نہیں، ہاں جی، خوبصورتی دیکھو اچھی دیکھو جانور، یہ گلیں ہیں، گلیں کر کر کے عوام نے لوگوں کو ٹھگیا ہوا، ٹھگیا ہوا، سات لاکھ کی آٹھ لاکھ کی یہ سب گلیں نے، ٹھیک ہے، جتھے تمہیں چیز سونی لگتی ہے اپنے دماغ نہ لوگوں کی گلیں بیچنی ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر۔ تو ویورز انہوں نے کافی اچھی باتیں کر دی ہیں، شاید کسی بھائی کو اللہ نہ کرے بری بھی لگیں لیکن باتیں یہ سچ کی ہیں انہوں نے، آپ کو جو چیز اچھی لگتی ہے آپ اس کا شوق کریں کیونکہ اس کے ساتھ پھر آپ کی نا ایک اندرونی چیز آ جائے گی، بھائی یہ مجھے چیز اچھی لگتی تو آپ کو دل سے اس کا مل کے کام کرنے کا اس پر محنت کرنے کا آپ کو شوق ہوگا۔ کافی اچھی چیزیں انہوں نے بتائی ہیں، تو امید ہے آپ کو ان کی ویڈیو دیکھ کر مزہ آیا ہوگا، کافی اچھی ویڈیو، مجھے تو بہت مزہ آیا۔ تو حسن بھائی اچھا سر بہت شکریہ، تو کافی اچھی انفارمیشن دیتی ہے، ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم پھر آواں گے تہاڈے کو، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ سر۔